मगर नजर आ रहा भाई मुझे तंग करा गया जो बाबा जी को कहा बनी ना तो पानी किधरों आ रहा है जी मुंडा को हैं इतने ओदियां और ही जानदा विचों सिर्फ रहा यार बांह भरी उते ऐसे थोड़ा देखो चाहिए यार नजरा ना लो भाई मुझे चले आ तुम लंदन चला ऊपर भी ले दे हुए हां भाई आइए यार पहले ना हाथ बनाइए नहीं हो ही ना सही गल अच्छा एनु करके कि नहीं इधर ही मारो थोड़ा टाइम मारे यार तो यार सही मानी इधर नहीं लगा हां नहीं इधर हां देखो बाबा जी तुसी मैं यार दे भाई बहुत बिस्मिल्लाह बैठो इधर है यार ए पैसे भर ला नाल लगे भी जा रहे हैं नहीं कहते हैं मार्फत दियां गल्लां ने तुसी नहीं जानते इस खूह दा भी पिछो जमजम नाल लिंक है अगर शेमन शरीफ की गार में से मक्के का रास्ता निकलता है दरमियान में कितने पहाड़ रेगिस्तान दरिया समंदर वो ऐसी टुब्बी लगाता था वहां निकलता था ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह तो कहा ये जो कुआं है ना ये गंदा पानी जो तुम्हें नजर आ रहा है मार्फत दिया गल्ला नहीं उतो गंदा है विचो बड़ा ही चंगा है उतो गंदा है ये जमजम से मिला हुआ है इसका लिंक और लोग पैसे भर भर के लेके जा रहे हैं और उसको दे रहे हैं और एक और तालाब है गंदे पानी का काला सिया उसका रंग उसमें उतरता है लाल शहबाज कलंदर के दरबार का हाजी गरीब हाजी कहते सऊदीया अमीर लोग जानते ने साडा इत्थे ही गुजारा चल जाता सानू औखे होने की लोड़ नहीं वो हाजी उतर के उस गंदे पानी से अपने ऊपर डालता है और काला सिया गंदा जोहर का बदबूदार पानी होता पहले ऐसे लाओ फिर उधर साबुन लाओ फिर जाके उधर ना ऐसे कितना सकान हाँ नहीं पता हाँ वो कुछ नहीं है सरकार का ये मेरे चला पानी चल तो साबुन भी लगा उधर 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 नहाना तो मिट्टी किथे मिट्टी वो मुझे दिन मोड़ा छुपा दिला ऐसे तेल है ऐसे सरकार ने तेल ला के सरकार ने वाल मेरे साबन है और सामने वो देखे नहीं बुढ़ी
जो साबुन सुनना दरिया च बाल है पानी दे मेरे बाल में हाथ ला जी की ये तो चुभी इन्होंने मारे सन एक डुबकी मार के एक मिनट साइड में सरकारों ने तो डुबकी मारी थी नजफ से जाकर निकले सन दोबारा सरकारों ने तो डुबकी मारी थी ना तो नजफ से निकले। कहते हैं यही तो बातें हैं जो वहाबियों को समझ नहीं आती। वो नहाने वाला उस गंदे पानी से जब नहा के बाहर निकला, कहा ये इतना अजीम पानी है, इसके नहाने से खारिश ख़त्म, फोड़े ख़त्म, फिंसियाँ ख़त्म और रेशम की तरह जिस्म नरम और मुलायम हो जाता है। अस्सलाम वालेकुम जी। अभी आपने देखा है कि मैं यहाँ से पहले यहाँ से पानी लगाया, फिर वहाँ जाके ये हमारे सरकार लाल कलंदर शाहबाज ने यहाँ पे आकर गुस्ल करने से पहले कुछ पानी लगाया था। ये वो कहते हैं कि ये तेल है, और अभी आप आगे आपको दिखाते हैं हम। ये जो आप देख रहे हैं ये लाल बाग की जगह है। यहाँ हमारे मुर्शिद सखी शहबाज लाल कलंदर सरकार ने यहाँ पर चिला किया है, और यहाँ थोड़ा आगे ही करीब में एक दरख्त है, उसके नीचे बैठकर चिला किया है, और ये सारा उसी का एरिया है। और जब आप सरकार नहाने की गर्ज से यहाँ पे आते थे तो पहले इस कुएँ में आते थे जो पहले दिखा है, और बाद में साबुन लगाने के लिए यहाँ पर आते थे। ये जो आप जब देखेंगे जगह, ये एक साबुन की मांद है। यहाँ से सारस से कुछ लोग मट्टी निकालते हैं और वो मट्टी सर को लगाते हैं, वो बालों को। इस मट्टी लगाने समय किसी किस्म की खारिश बीमारियाँ कम हो जाते हैं। किसी किस्म की भी घर में खारिश वगैरह हो वो इस मिट्टी से ख़त्म हो जाते हैं। क्योंकि ये एक आपको गारनुमा लग रहा है, ये साबुन कहा जाता है इसे, ये लाल बाग का साबुन है। अभी आप आगे चलें, आपको दिखाते हैं कि जहाँ पे हमारे मुर्शिद लाल शाहबाज कलंदर सरकार तेल लगाते थे। वो तेल इसलिए लगाते थे कि जिस्म नरम हो जाए। जो अभी आपने मट्टी या साबुन देखा है, उससे ये होगा कि जिस्म नरम हो जाएगा और वो मट्टी आसानी से उतर जाएगी। ये जो आप देख रहे हैं कुआं, तो ये उसी साबुन को, ऐसे तेल को कहा जाता है। ये एक बहुत बड़ा कुआं है, उस कुएं में काफ़ी ब्लैक कलर का तेल है। उसमें आप ये मट्टी लगाकर तो इस कुएं में आएंगे, आकर आप उसमें पानी डालेंगे, अपने ऊपर तेल डालेंगे, तो उससे ये हो गया कि जिस्म को चिकनाहट मिल जाएगी। मट्टी लगाई उससे खुश्की नहीं होगी। जैसा कि आप ये देख रहे हैं कि ये आदमी है, नहा रहा है, इसमें ये तेल लगा रहा है, अपने जिस्म को नरम कर रहा है। इससे ये होगा कि पूरा जिस्म जो है नरम हो जाएगा, और जो किसी किस्म की भी बीमारी है वो इससे फ़ारग हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। इससे आपको कोई मसला नहीं, इसका ना कोई परेशानी है। इसके बाद आप साफ़ पानी से नहाएंगे और ये सब ब्लैक कलर उतर जाएगा, और जिस्म आपका ऐसा हो जाएगा जैसे हल्का हवा जैसा, बाल हवा जैसे नरम मुलायम, और बहुत ही आपको ऐसा लगेगा जैसे आप माँ के पेट से अभी आए हैं। बिल्कुल ऐसा फ्रेश होता है आदमी के, यार दुनिया में जैसे पहली बार ही आया हूँ। जैसे इंसान दुनिया में पहली बार आता है और फ्रेश होता है, बिल्कुल नरम और मुलायम होता है, इस तरीके से जो है ना आप इसको नहाने के बाद ऐसा महसूस करेंगे। आपको आए आपको आगे दिखाएं कि यहाँ से नहाने के बाद जो सादे पानी से नहाना है, उससे ये सारा जिस्म आपका साफ़ हो जाएगा। आपको किसी किस्म की कोई एलर्जी, ख़ारिश वगैरह कुछ भी नहीं रहेगा। ये हमारे मुर्शिद लाल शाहबाज कलंदर का एक तोहफ़ा है हमारी आवाम के लिए, हमारे मुसलमान भाइयों के लिए। और जितने भी हमारे सेवन शरीफ लाल शाहबाज कलंदर सरकार के उर्स में शामिल होते हैं, सब यहीं पे आकर नहाते हैं और अपने आप को ऐसा फील करते हैं जैसा कि इंसान अभी फ्रेश होकर वो निकला हो। ये देख रहे हैं आप, नहा रहे हैं, कुछ 3 लड़के नहा रहे हैं। ये वहाँ से सारा अमल करने के बाद यहाँ आकर साफ़ पानी से नहा रहे हैं। अब इनका जिस्म ऐसे नरम और मुलायम हो जाएगा जैसे रेशम हो। ये हमारे लाल शाहबाज सरकार की बहुत बड़ी इनामत है। जी हाँ, दम दम सखी सरदारी कलंदर जी। देखा आपने, मुझे बीमारी ये थी कि मेरे जिस्म में थोड़ी सी खारिश थी, तो मैं फैसलाबाद से आया, फैसलाबाद का, तो फिर मैं यहाँ पर आया। ये देखें आपके सामने, ये जिस्म पे ऐसे गर्मी दाने मोटे मोटे थे, लेकिन शुक्र है और हमारे मुर्शिद बिल्कुल सुकून हो गया।
کوئی خارش نہیں, کوئی کچھ نہیں. نہیں تو اتنے اتنے موٹے دانے تھے جس کی وجہ سے خارش ہوتی تھی. اب بالکل سکون ہے. یہ دیکھیں آپ, یہ آپ کو نظر آتے ہوں گے ہلکے ہلکے تھے, لیکن اب یہ ختم ہوتے جا رہے ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ شام تلک ایسا جسم فریش ہو جائے گا, صاف ملائم جیسے کہ ریشم ہو. یہ ہمارا یقین ہے. اور یہ آپ کے سامنے ہی ہے کہ جو بھی عمل کرتا ہے وہ سکون سے ہو جاتا ہے. اتنی گرمی میں یا اتنی میں مٹی لگانا یا تیل لگانا بہت عجیب سا لگتا ہے, لیکن اپنی جان کے سکون کے لیے آدمی کچھ بھی کرتا ہے. ہمیں دیکھیں ہم نے تھوڑا سا محنت کی, اپنے مرشد کا ہم نے کہا مانا, تو بڑے سکون سے ابھی ایزی ہے, کوئی گرمی نہیں ہے. یہاں پہ دھوپ بھی ہے, بہت زیادہ دھوپ ہے, لیکن ہم سکون سے ہیں. کوئی گرمی نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. بہت ایزی طریقے سے ہم اپنے آپ کو اس ٹائم فیل کر رہے ہیں. ہمارا جو فیصل آباد کا ایڈریس ہے, ہم فیصل آباد علامہ اقبال کالونی, سمندری روڈ کے ساتھ ہی ہے علامہ اقبال کالونی, مین روڈ سمندری روڈ. وہاں سے ہم آئے ہیں. ہمارا اپنا بس آیا, بس کے ساتھ ہم آئے ہیں. ہمارا جو فیصل آباد تقریباً اس طرح مانتا ہے کہ فیصل آباد میں 100% لوگ یہاں پہ عرس ہوتا ہے, لیکن وہاں عرس سے پہلے ہی شام کلندریں اتنی منائی جاتی ہیں کہ لوگ سمجھتے ہیں دوسرے شہروں کے صحیح جو میلہ ہے نا وہ فیصل آباد میں ہی ہے, کیونکہ ہر جگہ, ہر گلی, ہر محلے میں شام کلندر ہوتی ہے اور پوری رات کا پروگرام ہوتا ہے ہمارا. اور اس کے بعد پھر ہم جیسے اپنی اپنی محفل, اس کے بعد پھر ہم گاڑیوں میں بیٹھتے ہیں اور یہاں پر آ جاتے ہیں. یہاں آ کر ہم 6-7 دن رہتے ہیں اور لنگر بھی تقسیم کرتے ہیں, کھاتے بھی ہیں, دوسروں سے بھی لیتے ہیں, خود بھی کھلاتے ہیں. اور جو مولا نے دیا ہے وہ سب ہماری کوشش ہے کہ ہم یہاں پر نشاور کر کے جائیں. یہ ہمارے مولا کا ہم پر بہت احسان اور کرم ہے. تمہیں مبارک ہو یہ ریشم بنانے والا گندا پانی. لا حول ولا قوت الا باللہ. ارے شریعت میں جس پانی کا رنگ, بو, مزہ بدل جائے وہ پانی نجس ہو جایا کرتا ہے, اور اس کی تو بو اتنی ہے کہ 10 میٹر تک نہیں کھڑا ہوا جا سکتا. اور وہاں وہ آ کر غسل کرتے ہیں, اس پانی میں نہاتے ہیں. اور ایک پھر چھوٹی سی غار ہے, وہاں پہ کہتے ہیں یہاں پیر صاحب کا صابن ہے. تو کسی نے پوچھا بھائی یہ صابن کیسا؟ کہا پیر صاحب اس تالاب میں نہا کر پھر یہاں آ کر انہوں نے صابن لگایا تھا اور یہاں نہائے تھے. اس صابن کا اثر 7 زمینوں تک چلا گیا, اور جنی مرضی مٹی کڈی جاؤ صابن پہ آ رہے گا. وہ وہاں جوہر میں نہا کے آتے ہیں, وہ گندی مٹی پورے جسم پہ ملتے ہیں, پھر صاف پانی سے جا کر نہاتے ہیں. کہتے ہیں یہ بابا جی کی مٹی کا صابن ہے, اس میں بابے کے صابن کا اثر ہے. ابھی بھی سائڈ پہ صابن ہے سرکار کا, ڈڈو نا یار تو گار ہی پھل ہے تو صابن ہی گاریاں اور اتنے صابن گاچیاں ہماری سرکار نے صابن صابن ہی اتنے نا 4 پتوں تھلے میں پاسے ہوئے سارا کی بتاؤں گا. شفا ملتی لوگوں شہر تو ہے موتی لے لو. میں نہاتا دیا کری سیون نے پانی نہ نہیں ہوئی سرکار دا صابن ہے بیماریاں دور کرتا ہے.
ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੂੰਹ ਧੋਤਾ ਸੀ। ਹਾਂ ਸਾਬਣ ਬੁਲਾ ਲੈ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਕੱਢੀ ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਤੁਹਾਡਾ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਦੇ ਜਾਂਦਾ ਭਾਈ ਮਤਲਬ ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀ? ਨਾਟਾ ਸੀ ਓਏ ਪਰੇ ਹੋਇਆ ਡਰੀਏ ਨਹੀਂ ਉੱਤੇ ਕਾਕਾ ਉੱਤਾ ਭਾਰ ਛੱਡ ਦੱਸੋ ਨਾ। ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਅੱਗੇ ਆਪਣਾ ਤੇ ਸਾਬਣ ਲਾ ਕੇ ਨਾ ਸਾਬਣ ਬਣਾਤਾ ਉੱਪਰ ਬਾਹਰ ਆ ਗਿਆ। ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸਾਬਣ ਲਾ ਕੇ ਨਾ ਇੱਥੇ ਗੁਸਲ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਬਾਅਦ ਚ ਇਹ ਤਲਾਬ ਹੈਗਾ, ਇੱਥੇ ਨਹਾਤੇ ਸਨ। ਦੁਬਾਰਾ ਦੱਸੋ। ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਇੱਥੇ ਸਾਬਣ ਹੈ, ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਸਾਬਣ ਲਗਾ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਨਹਾਤੇ ਸਨ। ਇਹ ਤਲਾਬ ਚ ਜਾ ਕੇ ਨਹਾਤੇ ਸਨ, ਇੱਥੇ ਸਾਬਣ ਲਾਇਆ। ਉਹ ਪੱਲੇ ਪਾਸੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਤੇਲ ਲਾਇਆ ਸੀ। ਤੇਲ ਦਾ ਤਾਂ ਖੈਰ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ, ਤੇਲ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸੁਣਿਆ। ਤੇਲ ਲਪਾਏ 13 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, 40 ਸਾਲ ਵਾਲੇ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਹੋ ਗਏ। ਨਹੀਂ ਉਹਨੇ ਲਾਣਾ ਲਾ ਪੂਰਾ ਦੇਖਣ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਲਾ जिसम सुख गया ਬਸ ਇਹਨੂੰ ਲਾ ਕੇ ਦੇਖੀ ਨਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖੋ ਇਹਦਾ ਰੰਗ ਹੀ ਦੇਖ ਲਓ ਸਾਬਣ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਆਪਣਾ ਭਾਈ ਬੜਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਫਾ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਇੱਧਰ ਮੂੰਹ ਕਰੀ ਯਾਰ। ਲਾ ਦੇ ਖੜੀ ਕਿਹੜੇ ਮੁੰਡੇ ਜਾਣੀ ਭਾਈ ਵਾਲ ਦੇ ਹਾਏ ਕਾ ਜਾਓ ਨਾ ਤਸਵੀਰ ਠੀਕ ਕਰਦਾ ਫਿਰ ਮੁਰਦਾ ਹੋਵੇ मूवी बनाते जो मर्जी करी जाए ਅੱਛਾ ਸ਼ਫਾ ਤੇ ਰੱਬ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਐਡੀ ਦੂਰੋਂ ਲੋਕੀ ਆਉਂਦੇ ਲੰਗਰ ਸਿੰਘ ਮਹੱਲਾ ਕਦੇ ਮਾਲਦਾ ਕਿसी को भी ना हो औलाद हाँ सबके सामने तेरे तरफ हर चीज माया भाई गड़िया करे ਅਰੇ ਸਾਬਣ ਵਾਂਗੂ ਇਕੱਠਾ ਹੁੰਦਾ। इसको निभाना खाना मेरे को आना खाना ਉਹ ਅਗਲੇ ਪਾਣੀ 'ਚ ਛਾਲ ਨਾ ਮਾਰੀ, ਅਰਮਾਨ ਨਾਲ ਉਤਨੀ ਪੌੜੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਛਾਲ ਮਾਰ। ਯਕੀਨ ਕਾਮਲ ਤੇ ਇੱਥੇ ਤੇਲ ਹੈਗਾ ਸਰਕਾਰ, ਇੱਥੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਤੇਲ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਵਾਲ ਚ ਸਾਬਣ ਹੈ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹ ਵੇਖਿਆ ਨੀ ਬੁੱਢੀਆਂ दूसरे साबन वाल है पानी मेरे बालों में हाथ हाँ जी की ये तो चुभी इन्होंने मारे सन एक डुबकी मार के एक मिनट साइड सरकारों ने तो डुबकी मारी थी नजफ से जाकर निकले सन दोबारा मैं कहा सरकारों ने तो डुबकी मारी थी ना ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। लोगों अल्लाह की तौहीद को समझो, लोगों अल्लाह के लिए अल्लाह की तौहीद की गैरत को अपने दिलों में जिंदा करो।
یہ کہہ دینا کافی نہیں رہے گا میں مواحد بن گیا ہوں، بس جس توحید کی نعمت اللہ نے آپ کو دی ہے، آپ نے رب کی اس نعمت کے شکریہ کے طور پہ کتنے لوگوں کو اس کی دعوت دی ہے؟ چلا کشی انہی درباروں پہ ہوتی ہے۔ ایک مجاور کہتا ہے جب لال شہباز قلندر مدینے سے پرواز کر کے واپس آیا، لال باغ میں اترا تو 40 سال اس نے اس لال باغ کے پاس چلا کاٹا، اور نیچے چلا ہے جہاں سے سرکار مدینے گئے واپسی ہے، اور 40 سال چلا کاٹا ہے۔ پھر یہاں ایک تندور ہے جس پہ لال شہباز قلندر نے روٹی لگائی، ایک روٹی لگا کے 1.25 لاکھ ولیوں کو کھلائی۔ اور وہ تو سرکار نے ادھر کی تھی نا، ادھر نہیں کی تھی، وہ لال باغ میں کی تھی۔ وہ درویش اللہ کے تمام کو دعوت کی نا سرکار نے، بلایا ادھر کہ میرے پاس آئیں آپ، تمام لوگ آئے، درویش روٹی لگا رہے تھے، وہ پریشان ہو گئے، یہ روٹی نہیں پوری ہو رہی تھی، تقریباً 1.25 لاکھ، وہ تمام پریشان ہو گئے، سرکار کے پاس چلے گئے، سرکار بیٹھے ہوئے تھے اپنے مستی میں موج میں، سرکار کے پاس چلے گئے، ان کو پوچھا کہ کیا پریشان کیا؟ ان کو بولا سرکار اتنی روٹی اتنے لوگ کھا رہے ہیں، پوری نہیں ہو رہی، ہم تو لگا کے تھک گئے۔ پھر سرکار آپ اٹھ کے کھڑے ہو گئے، آپ چلے گئے، وہ تندور ابھی تک موجود ہے، وہ روٹی لگانے والی سیکھیں، گدی، ہر چیز موجود ہے ادھر ابھی تک۔ وہ سرکار نے خود روٹی لگائی اور 1.25 لاکھ ملانگریں کھائی، اور اس میں بھی ایک چپا روٹی جو ہے نا وہ بچ گئی، تمام لوگ کھا گئے، بچ گئی روٹی پھر بھی، کیونکہ ان کے موزے بہت ہیں سرکار کے، تو بادشاہ لوگ تھے، اللہ علیہ۔ ایک روٹی 1.25 لاکھ چڑیاں نہیں کھا سکتی، یہ ولیوں نے کھوا کے فارغ ہو گیا۔ یہ آج کے دور میں زندہ ہوتا، کسی مکہ میں ہوٹل پہ اس کو لگا دیتے، ایک ہی روٹی سے سارے حاجی گزر جاتے۔ 1.25 لاکھ ولیوں کو ایک ہی روٹی میں کام کر دیا، اور یہاں پہ اس نے 40 سال ہٹ کر چلا کاٹا، مزاروں پر چلا کشی، سلوک کی منزلیں طے کرنا، سال ہا سال ان قبروں پہ عبادت کرنا، یہ اللہ کے قرآن کی کس آیت سے ثابت ہے؟ دنیا دربار پرستی کو قیامت کی دیواروں تک چیلنج کرتا ہے اہل ایمان کا یہ چھوٹا سا بچہ، اہل توحید کا یہ چھوٹا سا خادم، جماعت اہل حدیث کا یہ ادنا سا خادم، بیت اللہ کے پڑوس سے دنیا قبر پرستی کو چیلنج کرتا ہے۔ ارے بتاؤ، محمد کے کسی صحابی نے نبی کی قبر پہ چلا کاٹا؟ ابو بکر نے چلا کاٹا، عمر نے کاٹا، عثمان و علی نے نبی کے قبر پہ کاٹا، حسنین نے نبی کی قبر پہ چلا کاٹا۔ اگر یہ چلا کاٹنا دین ہوتا تو محمد کے صحابہ اس پہ عمل کر کے دکھاتے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ اعتکاف اللہ کی مسجدوں میں بیٹھا جاتا ہے، قبروں پہ قرآن حکیم کا اعلان سنیے، وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ، اور جب تم مسجدوں میں حالت اعتکاف میں ہو تو اپنی بیویوں سے مباشرت نہ کرو۔ اہل ایمان تمہیں مبارک ہو مسجدوں کے اعتکاف، اور اہل شرک تمہیں مبارک ہو پیروں کی قبروں کا اعتکاف۔ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ جائیے درگاہوں کو دیکھیے، وہاں پر ہو کی آوازیں، کسی کو دل جاری کر رہا ہے، کوئی سر جاری کر رہا ہے، کپڑا سر پہ ڈالا ہوا اور زور زور سے حق ہو الا اللہ کی ضربے، اور کوئی انگلی کے اشارے سے پیر کرنٹ مارتا ہے، پورا مجمع اٹھ کے ناچتا ہے اور سب کو کرنٹ لگ جاتا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ یہ شیطان کی پوجا ہے، یہ سر مارنا، کوئی سانس سے ذکر کرتا ہے، یہ کیا ہے؟ کہتا آپ کہاں سمجھتے ہیں معرفت کی بات؟ یہ ہے لا الہ، یہ کیا ہے؟ الا اللہ، تو اس طرح ضربے مارو۔ حضور کی بلا سیدنا پیر سید غلام الحق صاحب گیلانی نور نظر مجدد العصر ثابت کا غلامیت سید
سیدنا پیر عبد القادر جیلانی قطبانی سلطانی رضی اللہ تعالی عنہ۔ عزیز دوستو، ٹائم مختصر ہے، آپ کے سامنے 2-3 معروضات جاننا چاہیے کہ ان کی سیادت کو، ان کی قیادت کو اگر وہ بھلا خدا مسلم کے مجھے مسلم بتائے تو یہ اعلان نہیں کر دیتے، ان کا سرکار سے جا کر پوچھو، سرکار نے بھیجا ہے جی یہ امر منصوص میں لے کہ علی اعلان کرے اشتہار جب کروں گا اس کے بعد فیصلہ کوئی نہ ہوا جیسے مدرسی میں جا بیٹھے ہو کتاب کی بات کرنے کی سرکار سے پوچھو، سرکار سے اگر پوچھا کہا یہ معاہدہ میں نے کیا ہے، یہ معاہدہ میں نے کیا ہے، اس کے خاتمے کا یا اعلان میں کر سکتا ہوں یا میری آج کر سکتی ہے، تو میرا دوست ہے۔ اللہ
अरे कभी नबी ने मारी, अबू बकर उमर को सिखाई, उस्मान और अली ने की, अगर ये अल्लाह के रसूल ने नहीं की, अल्लाह की कसम, मेड इन इंडिया और मेड इन पाकिस्तान मसला दीन वही है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता कर गए, आपके सहाबा उस पर अमल करके गए। दरबार के पुजारियों ने कहीं तो गारें बनाई हुई है मक्का जाने की, और पाक पतन शरीफ वहां के पुजारियों ने डायरेक्ट जन्नत में जाने के लिए बहिश्ती दरवाजा बनाया हुआ है। सुना है या नहीं? ਚਾਚੜਵਾਂਗ ਮਦੀਨਾ ਡਿੱਸੇ ਕੋਟ ਮਿੱਠਣ बैतुल्ला, ज़ाहिर दे विच पीर फरीद और बातिन दे विच अल्लाह, बज़ाहिर बाबा फरीद होगा, लेकिन वहाबियों मार्फत की आंख से देखना, हकीकत में वो अल्लाह होगा, वो तुम्हारा ही अल्लाह होगा, हमारा नहीं। हमारा अल्लाह अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, रहमान अपने अर्श पर मुस्तवी है। दरवाजे बने हुए ये बहिश्ती दरवाजे हैं। अरे जन्नत का दरवाज़ा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह खुलवाएंगे। नबी फरमाते हैं जब तक मैं जन्नत में दाखिल नहीं होऊंगा कोई और जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता, जब तक मेरी उम्मत दाखिल नहीं होगी किसी और नबी की उम्मत दाखिल। और जब जन्नत में दाखिल होंगे तो फरिश्तों की तरफ से क्या आवाज़ें आएंगी? सलामुन अलैकुम, अहले जन्नत तुम पे सलामती हो। नबी दरवाज़ा खुला रहे हैं जन्नत का, जिस जन्नत में अहले तौहीद ने जाना है। अल्लाह तुझे तेरे प्यारे अस्मा सिफात का वास्ता है, हम सबको हमारे नबी के साथ जन्नतुल फिरदौस में दाखिल फरमाना। ये जन्नत अहले तौहीद की जिसको नबी खुलवाएंगे, जिस पे दाखिल होने वालों पर फरिश्ते सलाम करेंगे। और पाक पटन की जन्नत तुम्हें मुबारक जिसको कमिश्नर खुलवाता है, जिसके दरवाजे की चाबी कौन घुमाता है? कमिश्नर घुमाता है। और पुलिस की पूरी नफरी रहती है जो लाइन बनाती है, और जब दरवाज़ा खुल जाता है जो लाइन तोड़ता है पुलिस वाले डंडे मारते हैं, सीधा वर्ड लेंच, वो लाइन तोड़ने सीधे हो। और सन 2001 में पाक पटन शरीफ का मुजावर, उसकी तनख्वाह थोड़ी थी, उन्होंने कहा मेरा ओवर टाइम नहीं लगता, मैं चाबी नहीं देता।
میرا اوور ٹائم لگاؤ، میری تنخواہ بڑھاؤ، میں اتنے سال سے خادم ہوں، میری تنخواہ نہیں بڑھ رہی. اس نے چابی روک لی. سن 2001 کے اندر پاک پٹن کے مجاور جنت میں داخل ہونے کی کوشش کرنے والے 60 افراد مردود ہلاک ہو گئے اور سینکڑوں زخمی ہو گئے. رب کی جنت میں داخل ہوتے ہوئے کسی کو موت، کسی کو ڈنڈے نہیں پڑیں گے. وہاں تھانے دار اور کمشنر دروازہ نہیں کھلوائے گا، وہاں امام الانبیاء محمد الرسول اللہ دروازہ کھلوائیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طرح قبروں پہ نمازیں پڑھی جا رہی ہیں، قبروں کی طرف منہ کر کے قیام کیا جا رہا ہے.
اور صحیح مسلم میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تجلسوا علی القبور ولا تصلوا الیہا، قبروں پر نہ بیٹھو نہ ان کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو۔ آج قبروں پہ رکوع بھی ہے، سجدے بھی ہیں، طواف بھی ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ صحیح بخاری میں ہے حضرت انس رضی اللہ عنہ وارضا ایک قبر پہ نماز نہ جانے بے علمی میں پڑھ رہے تھے، حضرت عمر پاس سے گزرے، کہا بچو قبر سے، بچو قبر سے۔ قبر پہ نماز پڑھنے کے لیے اسلام اجازت نہیں دیا کرتا۔ قبروں پر بیٹھ کر، درگاہوں پر بیٹھ کر قرآن کی تلاوت ہے، درباہوں پر قرآن کی آیات بھی نصب ہیں۔ حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجر و ثواب کے سارے کام اپنی امت کو بیان کر دیے، اور ان بیان کردہ کاموں پر قبروں پہ بیٹھ کے قرآن پڑھنے کا کام، نبی کی بیوی خدیجہ فوت ہوئی رضی اللہ تعالی عنہا، بیٹے فوت ہوئے، بیٹیے فوت ہوئی، چچا شہید ہوئے، صحابہ شہید ہوئے، صحابہ فوت ہوئے، صحابیات فوت ہوئی، نبی نے اپنے صحابہ کو نہیں بھیجا، نہ خود گئے کسی قبر پہ کھڑے ہو کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یا آپ کے اصحاب نے قرآن نہیں پڑھا، قرآن خوانی نہیں کی۔ اگر سمجھتے ہیں اور یاد کیجئے، ابو داؤد میں ہے ایک صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر کہا تھا مقام بوانا پر کچھ اونٹ اللہ نام پہ ذبح کرنا چاہتا ہوں، سنیے اے نبی کا کلمہ پڑھنے والوں، نبی کے سوال سنیے۔ آپ نے 2 سوال کیے اپنے صحابی سے، مقام بوانا جہاں تو اونٹوں کو ذبح کرنا چاہتا ہے، پہلے سوال کا جواب یہ دے کبھی کسی دور میں وہاں پر کوئی بت تو نہیں تھا، مشرکوں کا بت تو نہیں تھا؟ کہا نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہا وہاں کہیں کسی بابے کی کوئی عید مشرکین کی تو نہیں منائی جاتی تھی؟ کہا نہیں اللہ کے نبی، عید بھی نہیں تھی۔ آپ نے کہا اگر وہاں بت بھی نہیں تھا، وہاں پہ عید بھی نہیں تھی، تو جاؤ اپنی نظر کو پورا کر لو، اور اگر وہاں پہ بت ہوتا یا عید ہوتی، میلہ اور عرس ہوتا، تو نبی اہل ایمان کو اللہ نام پر بھی وہاں ذبح کرنے کی اجازت نہ دیتے۔ شخص ایک مکھی کی وجہ سے جنت میں داخل ہوا، ایک مکھی کی وجہ سے جہنم میں داخل ہوا، پکڑ لیا بابوں کے پجاریوں نے 2 مسافروں کو، کہا گزرنا ہے تو نیاز دینی پڑے گی، نظر اللہ نیاز حسین پنجتند نادا۔ انہوں نے کہا مسافر ہیں، غریب ہیں، ہمارے پلے میں کچھ نہیں ہے۔ کہا کچھ نہیں ہے تو مکھی مار کے دے جاؤ۔ ایک نے مکھی ماری، دے دی، اس کا راستہ چھوڑ دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بتاتی ہے کہ وہ شخص اللہ کی جہنم میں داخل ہوا۔ دوسرے سے کہا مکھی دے، اس نے کہا مکھی کا خالق بھی اللہ ہے، مکھی بھی دوں گا تو رب کے نام پہ دوں گا، کسی پیر فقیر بابے بزرگ کے نام پہ۔ ارے بکرا بڑا ہے، اونٹ بڑا ہے، بیل بڑا ہے، گلاب کا پھول پھر عظیم ہے، ایک مکھی بھی نہیں دوں گا۔ قتل کر دیا، جو مکھی نہ دے کر قتل ہوا یہ سیدھا رب کی جنت میں داخل ہو گیا۔ پیروں کی قبروں پہ چادر چڑھانے والوں، اونٹوں کی نیاز دینے والوں، بکروں کی نیاز دینے والوں، شاہ جمال کے دربار پہ جا کر کہنے والوں پیر شاہ جمال ککڑ گھینتے پتر ڈیر اتا لال، یہ مرغا مکھی سے تو اچھا ہے۔ مکھی دے کر وہ جہنم میں داخل ہوا، کیونکہ یہ نظر عبادت ہے اور ایک اللہ کا حق ہے۔ یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا، اللہ کے وہ بندے اپنی نظریں پوری کرتے ہیں اور روز قیامت سے ڈرتے ہیں جس کا شر پھیل جانے والا ہے۔ اسی طرح نظر کا ذکر صدقات کے ساتھ بھی آیا ہے، وما انفقتم من نفقۃ او نذرتم من نذر فإن اللہ یعلم، تم جو کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو یا منت مانتے ہو تو بے شک اللہ اسے جانتا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ نظر عبادت ہے، اور حدیث میں بھی آتا ہے کفارۃ النذر کفارۃ الیمین، نظر کا کفارہ وہی ہے جو قسم کا کفارہ ہے۔ ان قبروں پر جانوروں کو ذبح کیا جاتا ہے، حالانکہ یہ بہت بڑی عبادت ہے۔ صحیح مسلم میں حضرت علی رضی اللہ عنہ وارضاہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، اللہ کی لعنت ہو اس پر جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پہ ذبح کرے، وہ حجویری کے نام پہ ذبح کرے، لال شہباز کلندر کے نام پہ ذبح کرے، پیر اور بابے کے نام پہ ذبح کرے، مندر کے نام پہ ذبح کرے، جس کے نام پہ بھی ذبح کرے، لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کرتا ہے اس پہ اللہ کی لعنت برستی ہے، اور جو رب کے لیے ذبح کرتا ہے اس پہ رب کی رحمت اترتی ہے۔
इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैतता वद्दम वलहमल खिंजीर वमा उहिल्ल बिही लिगैरिल्लाह। अल्लाह ने तुम पर मुर्दा, खून, सूअर का गोश्त और हर उस जानवर को हराम कर दिया जिसे गैरुल्लाह के नाम पे ज़िबा किया जाता है। 9 मुहर्रम को हुसैन के नाम पे ज़िबा होने वाला गोश्त लेने वालों, कहते हैं बेटा ये पड़ोसी है, मुहर्रम का गोश्त लाया है, शबरात के कुंडे लाया है, ले लो कोठे ते सट दिया जे, ना खाया जेल। अगर ना लोगे तो दोस्ती खराब होगी। तू लेकर कोठे पे फेंकेगा, तेरे बेटे कहेंगे अब्बा जान ले लिया करते थे, छुप के खा भी लिया करते थे, खा लो। गैरत ईमान ये है जो गैरुल्लाह के नाम की चीज है, वो 11वीं का दूध हो, वो बीबी फातिमा की सन के हो, वो किसी हजरत के दरबार पर तकसीम होने वाला दूध हो, कहो ये गैरुल्लाह के नाम पर है, सूअर से ज्यादा हराम है, अहले तौहीद इसको कबूल। तुम डरते हो इनसे दोस्ती खराब हो गई, अरे अगर मुशरिकों से मोहब्बतें बढ़ गई तो रब से दोस्ती खराब हो गई तो फिर क्या करोगे? दुआ मांगना और फरियादें करना इन्हीं कब्रों पे की जाती हैं। मज़ारात पे हाज़री देने वालों की अक्सरियत का क़ीदा है जिसका भी मौला अली अली है उसको किसी चीज़ की परवाह नहीं है। सब बोलते हैं यहाँ अली अली, दम मस्त कलंदर अली अली, जहरादा बाबा अली अली। ये पंचतनी पाक का अलम पाक लगा हुआ है और सेवन की नगरी है, ये मालिक की नगरी है। इस नगरी में जो भी अली का हब्दार है वो आता है जाता है, दिल की उम्मीदें पाता है और अपनी सारी ख्वाहिश पूरी। लाल शहबाज कलंदर का भी एक हाजी कहता है जिसका मौला अली है, जिसका पंचतन पाक है, उसको किसी और की कोई फिक्र, मौला अली मालिक है, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, हमारा अली है, जो कुछ करेगा हमें मंजूर है। वो उनको हाजत रवा समझते हैं, नफ़ा नुकसान का मालिक समझते हैं। और कुरान क्या कहता है, वमन अज़ल्लु मिम्मन यदउ मिन दूनिल्लाहि मन ला यस्तजीबु लहु इला यौमिल क़ियामति व हुम अन दुआइहिम गाफिलून। उससे बड़ा गुमराह कौन है जो अल्लाह को छोड़कर उनको पुकारता है, जो उनकी पुकार कभी नहीं सुनते, और क़ियामत के दिन व हुम अन दुआइहिम गाफिलून, क़ियामत के दिन इनकी दुआओं से ये गाफिल हो जाएंगे, ये इनकार कर देंगे। या अली मदद के नारे लगाने वालों, लाल शहबाज कलंदर की आवाज बुलंद करने वालों, शहबाज करे परवाज जाने राज दिला दे, ये आवाजें लगाने वालों, कुरान बताता है क़यामत के दिन तुम्हारी इस पुकार का इनकार हो जाएगा। इन्नल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिल्लाहि इबादुन अमसालुकुम, ऐ लोगों जिनको तुम अल्लाह के अलावा पुकारते हो ये तुम जैसे इंसान हैं, तुम जैसे बंदे हैं। एक और मकाम पे गौर कीजिए, या अय्युहन्नासु ज़ुरिबा मसलुन फस्तमिऊ लहू, ऐ लोगों एक मालिक मिसाल बयान करता है, गौर से सुनो। इन्नल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिल्लाहि लन यख़्लुक़ू ज़ुबाबा वला इज्तमऊ लहू, जिनको तुम अल्लाह के अलावा पुकारते हो, वो बाबा शहबाज हो, अजमेर का हो, अजमेर का हो, सुनो ये एक मक्खी को भी पैदा, वलो इज्तमऊ लहू, बगदाद के सारे पीर आ जाएं, बरेली वाला भी आ जाए, कूफे वाले भी आ जाएं, मुल्तान वाले भी आ जाएं, वो जो सूरज को सवा नेज़े पे ले आया था शाह शमस डोला तबरेज वो भी आ जाए, ये सारे इकट्ठे हो जाएं, एक मक्खी को पैदा नहीं पैदा कर सकते। वहीं यसलुबहुम ज़ुबाबु शैआ ला यस्तनक़िज़ूहु मिन, ये तो बड़ी बात है मक्खी पैदा करे। इन सारों को बुलाकर इनके सामने हलवा शरीफ रख दो, ये पीर और बाबे हलवे की तरफ हाथ बढ़ाएं, इनसे पहले अल्लाह की पैदा कर दी एक मक्खी अपने हिस्से का हलवा शरीफ ले ले, ये सारे बाबे टेलवी लालन ते मक्खी को लोखो, ये मक्खी के पास से अपने हिस्से का हलवा नहीं छीन सकते। ज़ऊफ़ अत्तालिब वल मतलूब, जो पुकार रहा है ये भी कमजोर है, जिसको पुकारा जा रहा है वो भी कमजोर है। ताकतों वाला कौन? एक अल्लाह इस्सा वजल है। जिनको तुम पुकारते हो इनकी कैफियत कुरान से सुनिए, वला यमलिकून लिअन्फुसिहिम ज़र्रन वला नफ़अन वला यमलिकून मौतन वला हयातन वला नुशूरा, ये अपनी जान के नफ़ा नुकसान के मालिक नहीं, ये मौत और हयात के मालिक नहीं, और दोबारा जिंदा करना भी इनके इख्तियार में नहीं। लाल शहबाज कलंदर के दरबार का हज करने वाला एक हाजी कहता है यहाँ एक बहुत बड़ा सांप है जिसको लाल शहबाज कलंदर ने हुक्म दिया और वो सांप पत्थर का बन गया और अभी तक पत्थर है। ਇਹ ਤਖਤ ਦੇ ਤਲੇ ਤੰਦੂਰ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ 1 ਰੋਟੀ ਲਾਈ, 1.25 ਲੱਖ ਫਲੀਆਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਦਾਵਤ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਔਰ ਤਲੇ ਸੱਪ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਸੱਪ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪੱਥਰ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ।
ایک مسواک بھی ہے لال شہباز قلندر کے دربار پہ جس کی لمبائی 12 فٹ ہے اور موٹائی اس کی موٹائی 2 بندے مل کے جھپا ڈالیں تو وہ تب بازو میں آئے گی. اے بابا جی پتہ نہیں کردہ کی میں سی لا حول ولا قوت. اور وہاں کے مجاور کہتے ہیں یہ مسواک اس کے نیچے ایسی جگہ ہے کہ لیٹ کے گزرا جاتا ہے, جو اس کے نیچے سے گزر جائے, اولاد نہیں تھی تو اولاد ہو جائے گی, رزق نہیں تھا تو وہ مل جائے گا, ساری مصیبتیں اس کی دور ہو جائیں گی. آج قبروں کے پجاری, قبروں کے طواف کرنے والے, بیت اللہ کو چھوڑ کر قبروں پر حج کرنے والے, ان کی کیفیت کیا ہے کہ انہوں نے صرف یہ نہیں کہ بیت اللہ کے مقابلے پہ 7 شریف میں اپنا دربار درگاہ بنا کے حج کرتے ہیں, انہوں نے اللہ کے مقابلے پر علی کو بھی اللہ کا مقام دیا ہے. لال شہباز قلندر کے دربار پر, اس کی درگاہ پر بہت بڑا بینر لگا ہوا, جس بینر پر لکھا ہوا علی اللہ برابر, ایک ہی جگہ پہ علی, اوپر درمیان میں اللہ, اور کہا کہ لال شہباز قلندر نے کہا علی وہ ذات ہے, علی وہ ذات ہے جس کو عربی میں اللہ کہا جاتا ہے, ہندی میں اس کو بھگوان کہا جاتا ہے, فارسی میں اس کو خدا کہا جاتا ہے, انگلش میں اس کو گاڈ کہا جاتا ہے. اور پھر نیچے شعر لکھا ہے زاہد نہ کر تو خلد بری کی بات, علی خدا ہے علی کی ذات. لا حول ولا قوت الا باللہ. اور اس کو پڑھنے والے نیچے سے نعرہ حیدری علی, لا حول ولا قوت الا باللہ. اور قرآن سنیے قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد, اللہ ایک, علی اللہ نہیں ہے. جس طرح قوم نوح نے 5 کو رب ماننا تھا, آج بھی علی اور اللہ کو 2 کو رب ماننے والا مشرک ہے. علی اللہ نہیں ہے, علی اللہ کا بندہ ہے, علی اللہ کا فقیر ہے, علی اللہ کا منگتا ہے, علی اللہ کا سوالی ہے, علی رضی اللہ عنہ وارضا اللہ کے مجبور بندے ہیں. اور اس کی مجبوری حدیث بیان کرتی ہے, خیبر کے موقع پہ میرے آقا نے کہا تھا آج جھنڈا اس کو دوں گا جس سے اللہ اور اس کا رسول محبت کرتا ہے, وہ بھی اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے. پوچھا علی کہاں ہے, کہا مجھے کہنے دیجئے علی کو مشکل کشا کہنے والوں. جواب دینے والے نے کہا کہ مولا علی کی آنکھیں خراب ہیں, لوگوں کی مشکلیں ٹالا کرتے تھے, آج خود مشکل میں پڑے ہوئے ہیں. وہ مشکل کشا نہیں ہو سکتا, جس پہ مشکل آ جائے وہ مشکل کشا نہیں ہوا کرتا, وہ مشکل کشا اور حاجت روا نہیں ہوا کرتا. علی کو بلایا, آنکھوں پہ لعاب دہن لگایا, اللہ نے شفا دے دی. وہ علی اللہ کا بندہ ہے. کہا نہیں اے زاہد نہ کر تو خلد بری کی بات, علی خدا ہے علی کی ذات. اور قرآن اس کے برعکس کہتا ہے قل هو اللہ احد, اللہ ایک ہے. عیسائیوں نے کہیں 2 اللہ مانے, کہیں 3 مانے, کسی نے 5 مانے, اور آج قبر پرست بھی 2 اللہ کا عقیدہ اور کئی اللہ کا عقیدہ رکھتے ہیں. اسی لال شہباز قلندر کے دربار پر پیر نوری بوری سرکار, بوری با کے بعد واو اور آگے پھر رہا ہے, اگر واو ہٹا دیا جائے تب بھی فٹ آتا ہے. یہ بوری نوری سرکار آتی ہے قوالی کرنے کے لیے, اور اللہ کی قسم اس کے بال اگر آپ دیکھو تو کم از کم 7-8 فٹ لمبے اس کی 2 چوٹیاں ہیں جو سانپ کی طرح یوں پر جاتی ہیں. سرکار فرماتے نے سب تمال پاؤں لال شہباز قلندر لا جانی بھائی, لال شہباز قلندر لا جانی بھائی.
और इसने छोटे से कपड़े पहन, छोटी सी एक लंगोटा मारा हुआ है, बाकी सारा नंगा है। और दुनिया इसको देखने के लिए, और बैठते ही अपनी कुर्सी पे कहता है धमाल डालो, और मर्द और औरत नाचना शुरू कर देते हैं, धमाल डालना शुरू कर देते हैं। फिर अल्लाह की कसम खाकर कहता है अल्लाह की कसम, जो धमाल नहीं डालेगा क़यामत के दिन उसकी बख्शिश नहीं होगी। सरकार फरमाते ने भावें कोई शिया है, भावें कोई सुन्नी है, भावें कोई वहाबी है, जेड़ा कोई धमाल नहीं पा रहा वो अली पाक दा मुनकर है। जेड़ा अली पाक दा मुनकर है, सरकार कहते ने, मैं सरकार नूरी बोरी वाले दी कसम खा के कहना कि ओदी हशर नू बख्शिश नहीं होनी। लाल शोबाद कलंदर है, लाल शोबाद कलंदर, लाल शोबाद कलंदर। हुजूर कहने मैं दावा करके कहना है, जेड़ा धमाल नहीं पाएगा अली पाक दा मुनकर होएगा तो ओदी हशर नू बख्शिश नहीं होएगी। लाल शोबाद कलंदर है, लाजानी भाई, लाल शोबाद कलंदर, लाल शोबाद कलंदर, लाल शोबाद कलंदर। भावें कोई शिया होवे, भावें कोई सुन्नी होवे, भावें कोई वहाबी होवे, मैं दावा करके कहना सरकार कहंदे ओदी कदी बख्शिश नहीं होनी जेड़ा धमाल नहीं पाएगा। लाल शोबाद कलंदर है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ए बाबे कोलो आप धमाल नहीं पाई जाती, ये नूरी बुरी सरकार से खुद धमाल नहीं डाली जाती। कोशिश करता है नाचने की तो दो आदमी इसके नीचे हिप के नीचे दो हाथ देते हैं और एक आदमी दो हाथ इधर से देता है और फिर अपने हाथ को उछाल कर बाबे ਨੂੰ धमाल पवान देने। बाबा खुद नाच नहीं सकता, उसको नचवाया जाता है। और वो कहता है जो धमाल नहीं डालेगा, अल्लाह की कसम खाकर कहता हूं वो जन्नत में नहीं जाएगा। अरे ओ जालिम, अगर धमाल डालना जन्नत में जाने की शर्त है तो मोहम्मद के बारे में क्या कहोगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? अबू बकर, उमर, उस्मान के बारे में क्या कहोगे? अली, हसन, हुसैन के बारे में क्या कहोगे? नबी की सहाबा की जमात, और वहां पर औरतें और मर्द मुश्तरका धमाल डालते हैं, औरतें मर्दों में, मर्द औरतों में, और एक पूरा टेंट औरतों का लगा हुआ है। 45 मिनट तक मर्द और औरत नाचते हैं, धमाल डालते हैं। ये धमाल सहाबा ने डाली। मेरे नबी तो मस्जिद से निकले थे, नमाज पढ़ के निकलने वाले मर्दों औरतों को देखा था, उनका इख्तलात नबी से बर्दाश्त नहीं हुआ था। कहा था मर्दों तुम रास्ते के कोनों पे ना चला करो, दरमियान में चला करो, औरतों तुम रास्ते के कोनों और किनारों पे चला करो। रावी ये हदीस कहता है औरतें फिर इस तरह दीवारों से लग कर जाती कि उनके कपड़े दीवारों में अटक जाया करते थे। और यहाँ दरबारों पर औरतों और मर्दों का मखलूत रक्स है। फिर कहता है मैं ऐलान करके कहता हूँ जो धमाल नहीं डालता वो अली का मुनकर है, और जो अली का मुनकर है ये पीर बाबा स्पीकर में हजारों आदमियों के सामने उनको माँ की गाली देता है। हुजूर फरमाते ने जेड़ा धमाल नहीं पाएगा वो बड़ा होएगा। भावें कोई शिया होवे, सरकार फरमाते ने भावें कोई शिया होवे, भावें कोई सुन्नी होवे, भावें कोई वहाबी होवे, जेड़ा नहीं धमाल पाएगा वो बड़ा लाल शोबाद कलंदर, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। और फिर कहता है मैं अली का मजहब दुनिया पे फैलाने के लिए आया हूँ। सरकार कहते ने मैं दुनिया ते अपने पीर अली पाक दी अशात करने वास्ते आया है। सोना शाबाद कलंदर लाजानी भाई जाना, सोना शाबाद कलंदर, सोना शाबाद कलंदर, लाल शोबाद कलंदर लाजानी भाई जान, सोना शाबाद कलंदर लाजानी भाई जाना, लाजानी भाई जाना, सोना शाबाद कलंदर लाजानी भाई जाना, सोना शाबाद कलंदर। सरकार कहने जेड़ा धमाल नहीं पाएगा ओदी हशर नू कदी भी बख्शिश नहीं होएगी। वो अली पाक दा मुनकर है, मैं लिख दिना ओदी हशर नू बख्शिश नहीं होएगी। लाल शोबाद कलंदर
मैं लिख दिना ओदी कदी भी बख्शिश नहीं होनी भावें कोई भी है लाल शहबाज कलंदर है ना जानी भाई लाल शहबाज आखिरत नू भला चाहते हो ते जे कोई वहाबी भी है वो भी धमाल पावे लाल शहबाज कलंदर है ना जानी भाई इस धमाल विच ही न जाते लाल शहबाज कलंदर है ना जानी भाई लाल शहबाज अरे कोई अबू बकर को एक यहूदी गालियाँ दे रहा था, अबू बकर खामोश खड़े थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्करा रहे थे। अबू बकर ने भी उसकी जवाब देते हुए कुछ उसको कह दिया, आप चल पड़े। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु कहने लगे, आका जब तक वो गालियाँ देता रहा मैं चुप रहा, आप मुस्कराते रहे, अब मैंने अगर उसको वही बात जवाबन कह दी तो आप नाराज़ होकर चले गए। कहा अबू बकर जब तक तू खामोश था एक फरिश्ता इसको जवाब दे रहा था। और यहाँ पीरों की दरगाहों पर औरतों के सामने, मर्दों और बहनों के सामने, बच्चियों के सामने ये जालिम माँ की गाली देता है, बहन की गाली देता है, वो गंदी और नंगी गाली है। अल्लाह की कसम ना आपके कान उसको सुन सकते हैं ना मेरी जुबान उसको सुना सकती है, जुबान थर्रा जाती है। सरकार कहते ने भावें कोई वहाबी है वो सरकार दी धमाल नहीं पाएगा, वो अली पाक दा मुनकर है ते जेड़ा अली पाक दा मुनकर है ओदी मैं भैन लाल शहबाज कलंदर है लाल शहबाज कलंदर है लाजानी भाई लाल शहबाज कलंदर लाजानी ये लाल शहबाज लेकिन ये मार्फत वाले लोग हैं ना, जो ही इस जालिम के मुंह से गाली निकलती है फिर पूरी खुशी में इतना नाचता है। लाल शहबाज कलंदर का नाम लेके कहता है इधर अर्ज की थी उधर पूरी हो गई। हाँ इधर अर्ज की थी उधर पूरी हो गई। लाल शहबाज कलंदर लाजानी भाई लाल शहबाज कलंदर लाजानी भाई जिथे जिरा जिरा भी ये सरकार के अंदर धमाल पाओ शहबाज कलंदर लाजानी भाई कि हमारा लाल शहबाज कलंदर वो है कि जो इधर उसको अर्ज करे दरखास्त दे और वो फौरन दरखास्त को कबूल कर लेता है। आखिरी बात कहकर बात को ख़त्म करता हूँ। लोग ये एतराज़ भी करते हैं हमारी सारी बातें सुनकर, कहते हैं गल्लां ठीक ने तो अड़ियाँ, लेकिन एक गल दसो। हाँ जी क्या? अगर ये पीर बाबा, ये बुजुर्ग, ये उरस, ये मेले ठीक ना होते हैं तो ये हज़ारों का मजमा दरबारों पे कैसे लग जाता है। मुझे याद है मेरे शेख, मेरे उस्ताद, अल्लाह उनकी कब्र को जन्नत का बाग बनाए, उनसे किसी ने कहा शाह साहब ये दरबार बड़े ठीक हैं, ये उरस बिल्कुल मेले ठीक है। शाह साहब ने पूछा क्यों? कहा देखते नहीं हो हज़ारों का रश है, ये पीरों की करामतें हैं। साईं रहमतुल्लाह ने कहा ये पीरों की करामतें नहीं हैं, ये औरतों की करामतें हैं। तुम अगर दरबार पे बैन लगा दो कोई बीबी नहीं आएगी तवाफ करने, कोई बीबी नहीं आएगी बाबा जी को देखने, तो फिर कोई नौजवान भी ये इन्हीं के चक्करों में आता है। और लाल शहबाज कलंदर के हज को, उसके उर्स को देखें, औरतें बाकायदा मर्दों के सामने अपने सीने खोल के, बाल खोल के धमाल डालती हैं, नाचती हैं, नाच नाच के जमीन पे गिर जाती हैं, बेहोश हो जाती हैं, फिर खड़ी होती हैं। नौजवान लड़कियां हैं और उनके सर के बाल खुले हुए और वो उस बाबे की धमाल डाल रही हैं, नाच रही हैं। इन्हीं को देखने के लिए बदमाश आते हैं।
یہ दरबारों पे रश अल्लाह रसूल के मानने वालों का नहीं, ये बेहयाई करने वालों का है। और इन दरबारों पे आप देखेंगे चर्स आम है, हेरोइन आम है, पाउडर पीने वाले आम हैं, नशा करने वाले आम हैं। وہ کہتے ہیں علی ہم تو تیرے ہیں, جہنم میں جانے والے وہابی بھی تیرے ہیں. اسی سوٹا لائی رکھنا, جنت جائی رکھنا, جی میں جنت انہیں دے پیو دی ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ. جنت اللہ کی جنت ہے, اور مالک اعلان سنتے جائیے, انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار. اللہ نے اہل شرک پہ جو علی اور اللہ کو ایک کہے, جو قبروں پہ سجدے کرے, جو قبروں کے طواف کرے, جو اپنے بابوں کی قبروں پہ رمی جمرات بنائے اور وہاں پہ کنکریے مارے, اللہ نے ایسے مشرکوں پہ جنت کو حرام کر دیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مکے کو اس شرک سے پاک کیا تھا, اور پھر اللہ بندے بھیجتا رہا جو اس شرک کو پاک کرتا رہا. اور ماضی قریب میں محمد بن عبد الوہاب نجدی رحمت اللہ علیہ لا الہ الا اللہ کا وعدہ درعیہ کی بستی سے بلند کیا, اور پھر اس پورے عرب کو محمد بن عبد الوہاب رحمت اللہ علیہ نے پھر دوبارہ یہاں سے شرک اور قبر پرستی کو مٹا ڈالا, اللہ کی توحید کو قائم کیا. محمد بن سعود رحمت اللہ علیہ ان کے ساتھ ملے, اور اللہ کی توحید قائم اور دائم ہوئی. اللہ رحمت فرمائے امام عبدالعزیز آل سعود رحمت اللہ علیہ پر, جس نے یہاں پر بنے ہوئے درباروں اور درگاہوں کو توڑا, بقی قبرستان میں بنی ہوئی صحابہ کی قبروں پہ بنے ہوئے قبوں کو گرایا. اور جب انڈیا پاکستان کے مولویوں نے درخواستیں لکھی تو انہوں نے جواب میں صرف یہ کہا تھا, ایک حدیث اللہ کے نبی کی لا کر دے دو, ایک حدیث اللہ کے نبی کی. تم نے ترکیوں نے مٹی گارے کی بنائی تھی, امام عبدالعزیز آل سعود رحمت اللہ علیہ نے کہا میں سونے کی بناؤں گا. اور یہی جواب ملک فیصل رحمت اللہ علیہ نے دیا تھا بابا بھٹو سرکار کو. بھٹو سرکار کا بھی بہت بڑا عرس لگتا ہے,
اور بہت بڑا دربار ہے ان کا گڑی خدا بخش میں. جب وہ لے کر گیا جناح کی قبر پہ تو انہوں نے کہا تھا کہاں لے کر آیا ہے؟ کہا بانی پاکستان کی قبر ہے، ایتھے سلوٹ مارنا ضروری مجبوری، میں کمانا مجبوری ہے. کہا قبروں کے پجاریوں، اگر ان قبروں کو پوجنا اسلام میں ہوتا، تمہارے پاس جناح کی قبر ہے، میرے پاس محمد الرسول اللہ کی قبر ہے، میں اس کو سونے کی بنا کر پوجتا. اللہ ان کو جزائے خیر دے جنہوں نے اللہ کی توحید کو غالب کیا، قائم کیا اور شرک کو یہاں سے ختم کیا. اگر یہ میلے، یہ عرس، یہ قبروں کا طواف، یہ قبروں پہ نظریں، یہ قبروں پہ سجدے دین اسلام ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تعلیم دیتے، صحابہ یہ عمل کرتے اور متواتر یہ عمل امت میں باقی رہتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا پہ آئے ہی اس لیے تھے بندوں کو بندوں کی بندگی سے نکال کر بندوں کے رب کی بندگی کروائیں. یہ توحید کی دعوت ہے لوگوں، اس کو سینے سے لگائیے. جان جاتی ہے تو چلی جائے. اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کوئی ڈر نہیں. کوئی مشرک کسی وقت بھی مار دے، جو رات قبر میں لکھی ہے وہ اوپر نہیں آ سکتی. ارے قسمت تو بھلی اس کی ہے جس کی جان عرش والے کے لیے چلی جائے، جس کی جان اللہ کی توحید کے آوازے کے لیے چلی جائے. نبی نے بھیجا تھا ایک صحابی کو، جاؤ اس بستی میں قولوا لا الہ الا اللہ کا آوازہ بلند کرو. ابھی زبان سے قولوا لا الہ الا اللہ نکلا، ایک مشرک نے پیچھے سے نیزے کا وار کیا، نیزہ اس کی چھاتی کو چیر گیا. اس کی زبان سے نکلا فزت برب الکعبہ، کعبے کے رب کی قسم میں لا الہ الا اللہ کا پیغام دیتے ہوئے قتل ہوا ہوں. اللہ کی قسم میں کامیاب ہو چکا ہوں. لوگوں جب مرنا ہے اور ایک ہی مرتبہ مرنا ہے، 2 مرتبہ، تو اللہ کی توحید کو سینے سے لگائیے. لوگوں کی ناراضگیوں کو نہ دیکھیے. اس بیت اللہ کے پڑوس سے لال شہباز قلندر کے پجاریوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں، اللہ سے ڈر جاؤ، اللہ سے ڈر جاؤ. یہ شرک اکبر ہے. اللہ کے دربار میں اس سے معافی مانگو اور توبہ کرو. بیت اللہ کا حج قرآن سے ثابت ہے، رسول اللہ کی حدیث سے ثابت ہے. اور تم نے جو اپنے بابوں کی قبروں پہ طواف، رمی، زمزم، علی کے گھوڑے کے قدم، ان سب کو سجدوں کے لیے سجا رکھا ہے. نہ یہ قرآن میں ہے نہ یہ حدیث میں ہے. اگر اسی شرک پہ مر گئے تو قیامت کے دن نجات نہیں ہوگی. اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے، اللہ ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرمائے، اللہ ہمیں زندہ رکھے، ایمان پہ رکھے. کچھ بھائی کہہ سکتے ہیں مجھے علم نہیں ہے، میں کیسے توحید کی دعوت دوں؟ تو آپ کے سامنے کتاب کی صورت، کیسٹ کی صورت، سی ڈی کی صورت کھلی ہے. آپ نہیں دعوت دے سکتے تو کسی کو توحید کے پیغام کی سی ڈی دیجئے، کتاب دیجئے اور یاد کر لیجئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو. آپ نے فرمایا ایک تیر 3 بندوں کو جنت میں لے کر جائے گا. ایک تیر، ایک وہ جس نے بنایا، ایک وہ تاجر جس نے خریدا اور خرید کے پھر ایک مجاہد کو دے دیا، تیسرا وہ جس نے اس کو چلا دیا. ایک تیر کی وجہ سے 3 بندے. ہو سکتا ہے آپ کسی کو توحید کے پیغام کی سی ڈی دیں، کیسٹ دیں، کتاب دیں، پمفلٹ دیں اور سن کر اس کے دل کی دنیا بدل جائے. یاد کر لو اس کے بعد جتنے وہ عمل کرتا رہے گا آپ کے نامہ اعمال میں بھی وہ چڑھتے رہیں گے اور اس کا ثواب آپ کو ملتا رہے گا. اس دعوت کو عام کیجئے، اس پیغام کو پھیلائیے. اسی طرح میں شکر گزار ہوں مکتب دعوت و ارشاد مکہ کا، یہاں کے بھائیوں اور ساتھیوں کا جنہوں نے محنت کر کے اللہ کی توحید کے اس پیغام کو پہنچانے کے اور عام کرنے کے لیے ہم سب کو ملنے کی، اکٹھے کرنے کا ایک موقع فراہم کیا. وزارت شؤون اسلامیہ کا بھی شکر گزار ہوں جن کے تحت الاشراف یہ مکاتب دعویٰ کھلے ہوئے اللہ کی توحید کے آوازیں گونج رہے. اللہ ہمیں اس حال میں موت دینا ہماری زبان سے توحید کی آوازیں نکل رہے ہوں، آخری وقت میں بھی لا الہ الا اللہ کی پیاری آواز ہماری زبان سے نکل رہی ہو اور ادھر ہماری روح نکل رہی ہو، ادھر ہماری روح نکل رہی ہو، ادھر اس کا مقام جنت میں بن رہا ہو. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.